پچھلے کئی روز سے پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے مختلف رہنما وفاقی وزراء سندھ حکومت کے حوالے سے بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں، تنقید کا ہمیں نشانہ بنا رہے ہیں، گو کہ اس وقت ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو قومی یکجہتی کی ضرورت ہے، تمام لوگوں کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس سٹیج پر ریکارڈ کی درستگی کے لیے کچھ حقائق لانا ضروری ہے۔ چونکہ لاک ڈاؤن کے حوالے سے ایک نیریٹو بار بار سندھ حکومت کے خلاف پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے دیا جا رہا ہے، میں بتانا چاہوں گا کہ کس طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کی جو اسٹریٹجی تھی اس کے مثبت اثرات ہم دیکھ رہے ہیں۔ اور میں مثال آپ کو دوں گا سکھر کی لیبر کالونی کے کوارنٹین سینٹر کی، جہاں پر تافتان بارڈر سے جو ہمارے زائرین تھے ان کو شفٹ کیا گیا تھا، اور آپ سب جانتے ہیں کہ جو تافتان بارڈر پہ کوارنٹین فیسلٹی تھی اس کے بارے میں سبھی بات کر چکے ہیں، تو میں زیادہ اس کے اوپر بات نہیں کرنا چاہوں گا۔ 1193 لوگ تھے جن کو ہم نے شفٹ کیا سکھر کی اس کوارنٹین فیسلٹی میں۔ ان 1193 لوگوں میں سے ہم نے سب کو کوارنٹین کیا، اور کوارنٹین کرنے کے بعد الحمدللہ جو اس کی میجورٹی تھی وہ لوگ وہ صحت یاب ہو کے ڈسچارج ہو گئے۔ 273 لوگ بچے جن کا ٹیسٹ پازیٹیو آیا، ان 273 لوگوں کو ہم نے آئسولیشن میں منتقل کیا، ان کو لک آفٹر کیا گیا، اور لک آفٹر کرنے کے بعد آج مجھے خوشی ہوتی ہے آپ کو بتاتے ہوئے کہ ان 273 کرونا وائرس کے پیشنٹس میں سے تمام پیشنٹس الحمدللہ صحت یاب ہو چکے ہیں، اور صرف 6 پیشنٹس ہیں جو اس وقت سکھر کے اس کوارنٹین سینٹر میں آئسولیشن سینٹر میں بچے ہیں۔ یہ شو کرتا ہے کہ جہاں جہاں سندھ حکومت نے پہل کی، سندھ حکومت نے پرو ایکٹیولی کام کیا، آپ نہ صرف پیشنٹس کو آئیڈینٹیفائی کر پائے، لیکن نہ صرف آپ نے پیشنٹس کو آئیڈینٹیفائی کیا، آپ نے ان کو لک آفٹر کرتے ہوئے ان کو صحت یاب کیا۔ میں سمجھتا ہوں یہی امپورٹنٹ چیز ہے جو کہ ہم سب کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آئسولیشن کرنے سے، پرو ایکٹیولی کام کرنے سے کیسے ہم اپنی عوام کو کرونا وائرس کی وبا سے محفوظ بنا سکتے ہیں۔ آئیے ہمارا ساتھ دیجیے، اپنا ساتھ دیجیے، مل کر پاکستان کی خدمت کریں۔ پاکستان زندہ باد۔